बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह रमजान के आज बाबरकत दिन में ये वजीफा 21 बार पढ़ लेंगे। जितने पैसों की जरूरत होगी फरिश्ता हाथों में छोड़ जाएगा। 500 करोड़ भी मांग लो तो हाथों में आ जाएंगे। मोहतरम नादरीन, माह रमजान के आज बाबरकत दिन में एक ऐसा खास वजीफा, एक ऐसा अमल आपके हवाले करने जा रहा हूँ जिसे सिर्फ 21 बार पढ़ लिया जाए तो मेरा रब एक दिन के अंदर इस हाजत को पूरा फरमा देते हैं। फरिश्ते रिज़्क और दिल दौलत लेकर कदमों में आ जाएंगे। माह रमजान का दूसरा अशरा अभी खत्म हो गया है। अभी भी बहुत से बदनसीब हैं जिन्होंने रब को राजी नहीं किया। माह रमजान का तीसरा अशरा नजात का है। इसकी फजीलत बहुत ज्यादा है क्योंकि इस अशरे की ताक रातों में शब्बे कदर मौजूद है। अगर ये अशरा हाथ से निकल गया तो पूरा साल इस अशरे का इंतजार करना पड़ेगा। अल्लाह ताला इतना रहमान और करीम है कि अपने बंदों को बहाने बहाने से कामयाबियां अता फरमाता है। रब्बे काबा जो आसमान को उठाए हुए हैं, जमीन को बिछाए हुए हैं, दुनिया का निजाम चला रहा है, जो आसमान से बारिश बरसाता है, वही हर शय पर कादर है। खुदारा रब से मांगते हुए थोड़ा ना मांगना। रमजान का बाबरकत दिन है। आज के दिन 21 बार खास वजीफा बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लीजिए। आज के वजीफे से आप 500 करोड़ भी मांगोगे तो मिल जाएगा। अब ये ना सोचना कि 500 करोड़ कहाँ से मिलेंगे, ये सोचना कि जो हर शय पर कादिर है, जब मेरा रब देने पर आता है छप्पर फाड़ कर अता फरमाता है, जब छीनने पर आता है तो आसमान से जमीन पर फेंक देता है। आज का वजीफा इन लोगों के लिए है जो अपने घरों के हालात को बदलना चाहते हैं, जो खुली आंखों से अपनी कामयाबी को देखना चाहते हैं, जो रब के मोजज़ात को देखना चाहते हैं। जो लोग समझते हैं आपकी दुआ कबूल नहीं होती, वो आज के बाबरकत दिन में ये मुजर्रब वजीफा कर लें। अल्लाह वालों, आज के दिन अपनी दोस्तियां यारियां छोड़ दो। कोई काम नहीं आता, काम आती है तो सिर्फ रब की जात आती है। रब की जात को राजी कर लो। जिस बंदे से रब राजी हो जाता है उसे मांगना नहीं पड़ता, उसे मिल जाता है। और जिस चीज में हाथ डालता है कामयाबी उसके कदम चूम लेती है। अगर आप चाहते हैं आपकी तकदीर लिखने से पहले रब की जात आपसे राजी हो जाए, आप चाहते हैं कि आप एक नई जिंदगी का आगाज कर सकें जिसमें सिर्फ कामयाबी हो, जो लोग वाकई अपने हालात को बदलना चाहते हैं, एक बार कामल यकीन से आज के बाबरकत दिन नियत करके बैठ जाएं। हवालो नियत सिर्फ और सिर्फ एक बार करनी है। इंशाल्लाह रमजान के बाबरकत दिन में आपके हालात वाकयात बदल देगा, जैसा कि रात दिन और दिन रात में बदलता है। शब्बे कदर की निशानियां, शब्बे कदर की फजीलत, शब्बे कदर की दुआ और आज माह रमजान की इस बाबरकत दिन का वजीफा जानने के लिए तमाम दोस्तों से गुजारिश है वीडियो को मुकम्मल देखिए। शब्बे कदर की सबसे बड़ी फजीलत तो वही है जो इस सूरत में बयान हुई है। एक रात की इबादत यानी 83 साल से भी ज्यादा फजीलत रखती है और बेहतर होने की हद कुरान और अहादीस में मज़कूर नहीं कि गिनती दुगना चुगनी या सुगनी है, ये परवरदिगार को इल्म है। सहीह में है, हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूल खुदा ने फरमाया जो शब्बे कदर में इबादत के लिए खड़ा हुआ उसके तमाम पिछले गुनाह मुआफ हो गए, स्वाए उस आदमी के जो शराब पीता या खंजीर का गोश्त खाता हो। और एक हदीस में रसूल खुदा ने फरमाया जो शख्स शब्बे कदर की खैर बरकत से महरूम रहा वो बिल्कुल ही महरूम और बदनसीब है। हजरत आयशा सिद्दीका तैयबा ताहिरा ने सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि अगर मैं शब्बे कदर को पालूं तो मैं क्या पढ़ूं। आपने फरमाया कि ये दुआ अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़्वुन करीम तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी पढ़ा करो। अल्लाह ताला कोई ज़बर ज़ेर की गलती है तो मुझे और आपको माफ फरमाए। तर्जुमा, ए अल्लाह आप बहुत माफ करने वाले हैं और माफी को पसंद करते हैं, मेरी खुताएं माफ फरमा दीजिए। हजरत अंस रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब शब्बे कदर होती है जिब्राइल अमीन फरिश्तों की एक बहुत बड़ी जमात लेकर जमीन में उतरते हैं। फिर जितने अल्लाह के बंदे मर्द औरत नमाज में या जिक्र में मशगूल रहते हैं तमाम फरिश्ते इनके लिए दुआए मग़फ़िरत करते हैं। कुतुबी ने लिखा है कि ये रात
ہر شر سے محفوظ اور سلامتی اور برکتی والی رات ہے۔ در منشور اور بھکی وغیرہ میں حضرت عبادہ بن صامت سے روایت ہے کہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے شب قدر کے بارے میں دریافت کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ رمضان کے اخیر عشرے کی طاق راتوں میں 21، 23، 25، 27، 29 یا رمضان کی اخیر رات میں جو شخص ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت سے اس رات میں عبادت کرے اس کے پچھلے سب گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اس رات کو من جملہ دیگر علامتوں کے یہ بھی ہے کہ وہ رات کھلی ہوئی چمکدار ہوتی ہے، صاف شفاف، نہ زیادہ ٹھنڈی نہ زیادہ گرم بلکہ معتدل، گویا کہ اس میں انوار کی کثرت کی وجہ سے چاند کھلا ہوا ہوتا ہے۔ اس رات میں صبح تک آسمان کے ستارے شیاطین کو نہیں مارے جاتے، نیز اس کی علامتوں میں یہ بھی ہے کہ اس کے بعد کی صبح کو آفتاب بغیر شعاع کے طلوع ہوتا ہے، ایسا بالکل ہموار ٹکیا کی طرح ہوتا ہے جیسا کہ 14ویں کا چاند۔ اللہ نے اس دن کے آفتاب کے طلوع کے وقت شیطان کو اس کے ساتھ نکلنے سے روک دیا، بخلاف عام ایام کے طلوع شمس کے وقت شیطان کا اس جگہ ظہور ہوتا ہے۔ اس قسم کے اور مضامین دیگر احادیث میں بھی وارد ہوئے ہیں، بالخصوص سورج کا بغیر شعاعوں کے نکلنا یہ دیکھا بھی گیا ہے۔ ابن ابی لبابہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رمضان کی 27 شب کو سمندر کا پانی چکھا تو بالکل میٹھا تھا۔ ایوب بن خالد کہتے ہیں کہ مجھے 23 شب رمضان کو غسل کی حاجت ہوئی، میں نے سمندر کے پانی سے غسل کیا جو کہ بالکل میٹھا تھا۔ بہرحال یہ علامتیں کشفی ہوا کرتی ہیں، ہر کسی کو پتہ نہیں چلتا۔ اللہ پاک مجھ سمیت تمام مسلمانوں کو شب قدر کی توفیق عطا فرمائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایک منادی کرنے والے کو حکم دیتے ہیں کہ 3 مرتبہ یہ آواز دے، ہے کوئی مانگنے والا جس کو میں عطا کروں، ہے کوئی توبہ کرنے والا، ہے کوئی توبہ کرنے والا جس کی توبہ میں قبول کروں، کوئی مغفرت چاہنے والا ہے، پورا سال رمضان ہی ہو۔ اب چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ اس کا ایک خاص طریقہ ہے، یہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے، جب آپ کریں گے آپ اس کی طاقت دیکھیں گے تو آپ جان لیجئے تو کرنا کیسے ہے۔ اس کو کرنے کی کچھ احتیاط ہیں، جب تک آپ کو ان احتیاط کا پتہ نہیں ہوگا یہ تسبیح آپ کو فائدہ نہیں دے گی۔ آپ نے اس کی احتیاط جاننی ہے کہ آپ اس ویڈیو کو اچھی طرح دیکھنا ہے، پورا دیکھنا ہے، آپ کو اس کی احتیاط کی سمجھ آئے گی۔ سب سے پہلے آپ اکیلے ہوں اور بالکل بھی شور نہ ہو، اس کے بعد کسی بھی وقت کر سکتے ہو، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، تہجد، کسی بھی نماز کے بعد کرنا چاہیں، جب بھی آپ کو وقت ملے کر سکتے ہیں۔ اس میں کوئی پابندی نہیں، مرد عورت کر سکتے ہیں، کوئی بچہ بھی کر سکتا ہے، اس میں آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، آپ کو فائدہ ہی فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھیں گے 3 مرتبہ۔ اس کے بعد آپ درود پاک پڑھیں گے، یہ درود ابراہیمی آپ 3 مرتبہ پڑھیں گے۔ اگر میرے کسی بہن بھائی کو یہ درود پاک نہیں آتا تو اس کو جو درود پاک بھی آتا ہے وہ درود پاک پڑھ سکتا ہے۔ درود پاک چاہیے صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح ہی پڑھ سکتا ہے۔ بندہ اللہ پاک کی تعریف کرتا ہے، اللہ پاک کی بنائی ہوئی چیزوں کی تعریف کرتا ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں دیکھو میرا بندہ میری تعریف کر رہا ہے، مجھے اپنا خدا مانتا ہے، میری بنائی ہوئی چیزوں کو مانتا ہے۔ یقین مانیں جب آپ اس عمل کو کریں گے تب آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کیا طاقت ہے، بہت ہی خاص عمل ہے۔ 1 مرتبہ آپ نے سورۃ الملک کو پڑھنا ہے۔ رمضان کے مہینے میں اللہ کے 3 نام پڑھیں، دولت آنے لگ جائے گی۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سب سے زیادہ مجھ سے قریب وہ لوگ ہوں گے جو سب سے زیادہ مجھ پر درود بھیجتے ہیں۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے، جو بندہ مجھ پر 1 مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ اہل بیت اطہار کے روشن چراغ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا جو کوئی رمضان میں روزانہ 700 مرتبہ درود پڑھے گا اللہ تعالیٰ کچھ فرشتوں کو حکم دے گا اس درود پاک پڑھنے والے کے لیے قیامت تک دعائے مغفرت کرتے رہو۔ اس ماہ مبارک میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھیں اور رمضان درود پاک پڑھنے کا مہینہ ہے۔
رمضان عبادت کا مہینہ ہے، رمضان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کا مہینہ ہے۔ آج کا وظیفہ سب سے پہلے سورۃ الملک کی تلاوت کرنی ہے۔ اس کی 30 آیات ہیں، وہ پورا مہینہ انسان کے لیے کافی ہو جاتی ہیں، ہر پریشانی سے، بیماری سے نجات کے لیے کافی ہو جاتی ہیں۔ آج کا خاص ترین عمل رزق کے حوالے سے اہم ہے۔ عمل میں آپ نے 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، اور سورۃ اخلاص پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا نام یا حکیم ہو یا رزاق ہو یا مجیب ہو، ایک بار پھر دہرا دوں، سورۃ اخلاص پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا نام یا حکیم ہو یا رزاق ہو یا مجیب ہو، یہ تینوں نام پڑھنے ہیں 3 مرتبہ۔ پھر آپ نے 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، اور آخر میں 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ اول و آخر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، بالکل نہ بھولیے۔ عمل کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے، اس عمل کی برکتیں اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو امیر و کبیر بنا دے گا، اور آپ کی تمام حاجتیں مرادیں بھی پوری ہو جائیں گی۔ تو میرے دوستو، آج کی ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو میرے چینل علمی وظائف کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا، اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور شیئر کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔